اللہ کرے ہماری یہ محفل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسب نہ ہو، درجۂ قبولیت کو پہنچے، اس ذوق اور اس شوق ادب اور الفت کے ساتھ دل پاک قبول کیجیے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اس درود کو سماعت بھی فرما رہے ہیں اور ہماری اس محفل کا مشاہدہ بھی فرما رہے ہیں۔ اپنی آرزوئیں اور التجائیں اپنے ذہنوں میں رکھتے ہوئے بابا سے بلند الفت محبت اور پیار کے ساتھ ندائیہ درود پاک نظرانہ پیش کیجیے۔ صلی اللہ علیہ Thank you.
किस्मत के सितारे
Yeah.
جس ہاتھ سے لکھوں گا محمد کا قصیدہ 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 اس ہاتھ میں جبریل کا پر کیسا لگے گا اس ہاتھ میں جبریل کا سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا سب تیرا ہے کچھ بھی نہیں میرا میرے گھر میں پر دروازے پہ لکھا میں گرامی درواز پہ لکھا ہے تیرا اس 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 میں گرامی
Thank you.